واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا اونچے اونچوں کے سروں سے قدم اعلیٰ تیرا سر بھلا کیا کوئی جانے کہ ہے کیسا تیرا اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے طلبہ تیرا جو ولی قبل کیا بات ہوئے یا ہوں گے سب ادب رکھتے ہیں دل میں میرے آقا تیرا سارے اقتابیں جاگا کرتے ہیں کعبے کا کعبہ کرتا ہے طواف درِ بالا تیرا اس نشانی کی جو سگے نہیں مارے جاتے حشر تک میرے گلے میں رہے پٹا تیرا غوثِ اعظم سوڑا غوثِ اعظم سوڑا کیا روی بالا سوڑا کیا روی بالا سوڑا